رب نے بھیجا تھا ہمیں صرف عبادت کے لیے، رہ گئے ہم یہاں دنیا کی سیاست کے لیے، مال کو ہم نے جمع کر لیا شہرت کے لیے، کیا جمع ہم نے کیا روز قیامت کے لیے، جھوٹی شہرت کے لیے خود کو ہی پامال کیا، جھوٹی شہرت کے لیے خود کو ہی پامال کیا، کعبہ ابھی کعبہ کا ہے دربار۔